اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ افراہیم بھائی ہیں ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے، چولستانی گائے لے کے آئے ہیں، بڑی پیاری گائے ہے، سیکنڈ ٹائمر گائے ہے، پیچھے بچھڑی ہے، لال لکری جس کو بولتے ہیں نا، نوز اس کی لال کلر میں ہے ٹوٹل، آپ کو ابھی چیک کرواتے ہیں آپ کی تسلی کے لیے۔ اور بڑا پیارا پیکج بنا کے دیا ہے افراہیم نے، افراہیم بھائی کہتے ہیں کہ اس سے سستی آپ کو گائے نہیں ملے گی، بڑے قد کاٹھ میں اور بڑے دودھ کے ساتھ، 14 kg دودھ دیتی رہی ہے پہلے صبح پہ بھی، اور ابھی بھی تقریباً اس کو چار پانچ دن ہو چکے ہیں ڈلیور کیے ہوئے، اور 14 kg کی چوائی آپ کو پوری کروائیں گے افراہیم بھائی۔ نمبر ان کا اسی لیے اوپر چلایا ہے، کال بھی ہے اس پہ، واٹس اپ بھی ہے، اور جو دوست شوق رکھتے ہیں وہ ڈائریکٹ افراہیم سے رابطہ کریں، اپنی ڈیل کریں، جہاں تک ڈیل ہوتی ہے ریٹ اچھا، بہت اچھا کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ خصوصی پیکج ہے صرف 14 اگست کا، آزادی کا مہینہ ہے اور آزادی کا پیکج لگا کے دیا ہے انہوں نے۔ ریٹ آپ کو بتا دیتا ہوں، 14 kg کی چوائی ہے، دوسری باری ہے، بچھڑی ہے پیچھے، وہ بھی لال نکری ہے، تو چولستانی لیکن روز جو ہے وہ نکری ہے لال کلر میں، بڑی پیاری تھن چڑھا، بڑا زبردست بلیک کلر کا تھن ہے آپ کے سامنے، چیک کر لیں ذرا، 7 kg ایک ٹائم انشاءاللہ اور 7 kg دوسرے ٹائم۔ اب آتے ہیں اس کی ڈیمانڈ کی طرف، ویڈیو کو لائک کر دیں، اس سے پہلے تھمز اپ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، سپر ٹی وی کو سپورٹ لازمی کریں، یہ آپ کی محبت ہے۔ اور اس کی ڈیمانڈ افراہیم کر رہے ہیں 1,90,000 روپیہ، 1,90,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے اس کی، اس میں بھی محبت ہے ہلکی پھلکی، کتنی ہے کہاں تک کرتے ہیں یہ افراہیم جانتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کا میں نے مارکیٹ سے 30,000 روپیہ ریٹ کم کر کے آپ کو صرف 14 اگست کا جو پیکج ہے نا، آزادی کا پیکج، آزادی پیکج لگا کے آپ کے لیے یہ گائے دی ہے، اور یہ نوز چیک کر لیں، یہ بھی گفٹ ہے۔ تو جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو افراہیم سے رابطہ کریں، پورے پاکستان میں کارگو کی سہولت ہے، ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے۔ ویڈیو اچھی لگے دبا کے شیئر کریں، فیس بک واٹس ایپ پہ لائک بھی لازمی۔